अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नक्श, सिर्फ एक ही नक्श, ठीक है ना। और इंतहाई तेज़ तरीन नक्श है, इंतहाई तेज़ तरीन नक्श। महबूब को जितना संगदिल महबूब हो, जितनी भी बंदिशें हों, ठीक है ना। कुछ लोग कहते हैं कि इनके ऊपर हमारा असर नहीं होता, ठीक है ना, असर नहीं होता। तो ये इतना तेज़ तरीन नक्श जो है, ठीक है ना, 88-78 का, जो हमारे कामयाब होते आ रहे हैं नक्श, ठीक है ना, हमारे वाह अजदा से चलते आ रहे हैं। पहले 44-44 का दिया गया था, ठीक है ना, फिर 55-55 का दिया गया था। इसी तरह जो है ना आज 88-78 का एक नक्श है, 88-78 का, ठीक है ना, 88-78 का एक नक्श है। तो वो जो है ना, आप इतनी ताकत में हद से ज़्यादा उसकी इंतहाई सिफली चाल बताई गई है, इंतहाई सिफली चाल। चाल पहले देख लीजिएगा, ठीक है ना। बनाना आपने एक ही है, और एक ही जो है ना, जैसी आप बनाएंगे, ठीक है ना, और उसको जलाएंगे, ठीक है ना, उसको जलाएंगे, एक ही बनाएंगे, उसी दिन उसको जलाएंगे, ठीक है ना, उसी दिन महबूब के दिल में आग लग जाएगी। महबूब एक दिन आपके बगैर रह नहीं पाएगा, एक दिन, दूसरा दिन नहीं होने पाएगा इसमें, ये याद रखिएगा। इसकी मैं चाल बता देता हूँ, ठीक है ना। इसकी मैं आपको चाल यहाँ से बता देता हूँ कि ये अपना जो है ना ये अपने बना लेना है, चारों तरफ से चुकोर बना लेना है, ठीक है ना। 2 लाइनें सीधी लगानी है, 3 लाइनें ऐसे सीधी लगानी है, ठीक है ना। तो इसमें यहाँ से आपने शुरू करना है, यहाँ से, ठीक है ना। ये 88-78, ठीक है ना। फिर इधर आ जाएंगे। अब ये अच्छी चाल है इसकी, जो बहुत तेज़ तरीन हमारी चाल होती है। फिर ये पहला खाना 88-78 का फिल हो जाएगा, ठीक है ना। ये काले पॉइंटर से आपने बनाना है और कोई चीज़ इसमें इस्तेमाल नहीं करनी। फिर दूसरा खाना इसमें 88-78, ठीक है ना। ये एक ही लफ्ज़ चलेंगे पूरे इसमें, ठीक है ना। फिर ये तीसरा खाना यहाँ पर आ जाता है, इसमें 88-78, ठीक है ना। ये चाल अच्छी तरह समझ लीजिए, सबसे कीमती चीज़ ये चाल होती है नक्श की। नहीं तो नक्श कागज़ उड़ के काम नहीं करते, ठीक है ना। ये चाल इसकी तेज़ हो तो मोकलात तेज़ तरीन काम करते हैं, जल्दी काम करते हैं। ये इसका हो जाता है अपना चौथा खाना 88-78, इसमें भी आपने लिख देना है। फिर यहाँ पर आ जाना है 5वें खाने के ऊपर, इसमें 88-78 लिखना है। फिर यहाँ पर आ जाना है ये 6ठे खाने के ऊपर, इसके अंदर आपने 88-78 लिख देना है, ठीक है ना। तो फिर इधर आ जाना है, ये आपका हो जाएगा अपना जो है ना 7वां खाना। इसमें आपने 88-78 लिख के फिर ये 8वें खाने पे आ जाएंगे। इसके अंदर आपने 88-78 लिख के फिर 9वें खाने पे आ जाएंगे। इसके अंदर 88-78 ही है, 78 ये 8 है, ठीक है ना। गौर से देख लीजिए भाई, 88-78, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा अपना 9वां खाना। फिर यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर ये 10वां खाना है 88-78, यहाँ पर लिख के फिर इस खाने में आ जाएंगे, 10वें खाने हैं। ये अपना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11वां खाना, ठीक है ना। 11वां 88-78 इसमें लिख देंगे, ठीक है ना। 88-78 ये आपका एक आखिरी खाना बच जाएगा, इसमें आखिर में आपने लिखना है 88-78, ठीक है ना। इसकी इंतहाई आछी चाल है, इंतहाई आछी चाल, ठीक है ना। ये एक ही नक्शा है, क्योंकि हम ये बताते हैं कि जो है ना ज़्यादा बता देते हैं नक्श बाज़, ठीक है ना। तो कुछ ऐसे ताकतवर नक्श होते हैं जो इंतहाई तेज़ तरीन काम करते हैं, और ये इंतहाई उन जो बड़े नक्श होते हैं, ताकतवर नक्श होते हैं, ठीक है ना, उनमें से एक नक्श है, इंतहाई ताकतवर, इंतहाई तेज़ तरीन नक्श है। तो इसमें आपने ये है कि जो है ना ये काला पॉइंटर ले लेंगे, काला पॉइंटर से ये सारा बनाना आपने काले पॉइंटर से ही है, ठीक है ना। तो इसका मैं आपको दिन भी बता देता हूँ, ज़कात भी बता देता हूँ इसकी, ठीक है ना। तो इधर आपने जो है ना काले पॉइंटर, ये मैं लाल पॉइंटर इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है ना, लेकिन आपने काले पॉइंटर से लिखना है इधर नाम, ठीक है ना। इधर नाम काले पॉइंटर से लिखना है। अगर लड़की कर रही है लड़के के ऊपर, ठीक है ना, तो लड़के का नाम इधर लिखेगी, ठीक है ना। अरशद बिन, बे के नीचे ज़ेर लगाएंगे, ठीक है ना। बिन आसिया, वालदा का नाम, ठीक है ना, आसिया। ये दरमियान में लकीर आ जाएगी, ठीक है ना। फिर इधर लड़की अपना नाम लिखेगी, ठीक है ना। लड़की फिर इधर अपना नाम लिखेगी, यहाँ पर फौजिया। ये फिर बिनते यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है ना। लड़की के नाम के साथ बिनते लगता है, लड़के के नाम के साथ बिन, लड़की के नाम के साथ बिनते, ठीक है ना। फौजिया बिनते, फौजिया बिनते, क्या किसका नाम लिख दूँ बताएं आप मुझे भी। वही कुलसुम लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है ना। बिनते कुलसुम, वो अपना आपका जो फिर वो लिख लीजिएगा, ठीक है ना।
یہ آپ نے یہ کالے پوائنٹر کے ساتھ لکھنا ہے، نام بھی کالے پوائنٹر کے ساتھ آپ نے لکھنا ہے اس کے، ٹھیک ہے نا. یہ آپ کا نقش تیار ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. یہاں پر یہ اتنا تیز ترین اور اتنا سفلی نقش ہے نا، اس کی جو چال ہے، آتشی چال ہے، ایک دن سے زیادہ محبوب ٹک نہیں پائے گا، آپ کے قدموں کے اندر ہوگا، ٹھیک ہے نا. جتنا سنگ دل ہے، لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے نا اس کے اوپر کوئی چیز اثر نہیں ہو رہی، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، ساری بندشیں یہ توڑ کے ایک جیسے بڑے نقش ہوتے ہیں ان میں سے شامل ہوتا ہے. جیسے ہمارے چینل پہ جائیں گے آپ دیکھیں گے ادھر جو ہے نا ہم نے 44 کا ایک نقش دیا تھا، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد 55 کا دیا تھا، جو اتنا لوگوں نے ان سے فائدہ اٹھایا، اتنا کام کیا لیا، اتنا کام لیا کہ ہر کسی کا کام ہوا ہے ادھر سے. تو یہ بھی وہی ہے اپنا، اسی طرح کا ہے، اتنی پاور رکھتا ہے یہ، ٹھیک ہے نا. کچھ ایسے ہوتے ہیں نقش ہوتے ہیں جن کے پیچھے جو موکلات ہوتے ہیں، جو کام کرنے والے ہوتے ہیں، وہ ان کی پاور کم ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو کچھ ایسے نقش ہوتے ہیں جن میں موکلات کی جو ہے نا پاور بہت زیادہ ہوتی ہے، پاور یعنی کہ طاقت ان میں بہت زیادہ ہوتی ہے، تو وہ ہر جو ہے نا بندش کو توڑ دیتے ہیں. تو یہ نقش جو ہے نا انتہائی تیز ترین پاور والا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ نے اسے فولڈ کر لینا ہے. یہ آپ نے ایسے فولڈ کر لینا ہے، ٹھیک ہے نا. فولڈ آپ نے کر لینا ہے، بنانا ایک ہی بنانا ہے بس، ٹھیک ہے نا. یہ صرف آپ نے روز ہفتے کے دن بنانا ہے، ٹھیک ہے نا. ہفتے کے دن بنا لینا ہے. صبح سورج شروع ہونے سے پہلے کوشش کریں کہ عصر کی نماز جیسے ہو، ٹھیک ہے نا. مغرب کی سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے یہ بنا لیں، اور مغرب اور عشاء کے درمیان اسے آپ جلائیں گے، ٹھیک ہے نا. مغرب اور عشاء کے درمیان اسے جلائیں گے، اور جیسے یہ اس کو جلا لیں پھونک مار دیں، اس کو اس کی جو راکھ ہوگی اس کو پھونک مار دیں، الٹ جانے دیں، ٹھیک ہے نا. تو محبوب ایسے تڑپ جائے گا، جیسے ہی اس کو آگ لگے گی محبوب کو آگ لگ جائے گی، ٹھیک ہے نا. ایک دن اس کی وہ رات جو ہوگی نا، ایسے میں وہ آخری رات اس کی ہوگی، دوسرے دن وہ آپ کے ساتھ رابطے میں ہر حال میں آئے گا، یہ میرا دعویٰ ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کی دن صرف ایک دن اس کا بنانے کا، ٹھیک ہے نا. بروز ہفتہ صرف ایک دن آپ اس کو بنا سکتے ہیں. اور اس کی جو ہے نا 1.25 کلو مرغی کا گوشت لے لیں یا چھوٹا گوشت لے لیں، کیونکہ یہ بڑا نقش ہے، اس کے اندر جو ہے نا موکلات جو ہے نا بڑی طاقت میں ہیں، تو اس میں جو ہے نا زیادہ گوشت استعمال ہوتا ہے. تو یہ جو ہے نا 1.25 کلو لے لیں، بڑا لے لیں، اپنا چھوٹا گوشت لے لیں، بڑا نہیں لینا، یا مرغی کا گوشت لے لیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا آپ اس کو کسی قبرستان میں، کسی ویرانے میں جہاں پر لوگوں کا آنا جانا کم ہو، خالی پلاٹ پڑے ہوتے ہیں، یا اپنا جو ہے نا کہاں جہاں پر آپ کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں، یہ نیت کر کے کریں کہ جو ہے نا یہ میں جو عمل کرنے جا رہا ہوں، یہ جا رہی ہوں، میں اس کی زکوٰۃ دے رہی ہوں، ٹھیک ہے نا. یہ ایک دن پہلے بھی آپ کر سکتے ہیں، زکوٰۃ دے سکتے ہیں، دوسرے دن بنا سکتے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جو ہے نا یہ آپ کی اسی عمل کی زکوٰۃ ہوگی. پھر یہ ہے کہ جو ہے نا یہ اس عمل کے بعد آپ دوسرا عمل نہیں بنا سکتے، کر سکتے، اس زکوٰۃ وہ زکوٰۃ اسی عمل کی ہوگی، ٹھیک ہے نا. یہ نہیں ہے کہ پھر اس کو چھوڑ کے آپ دوسرا بنانا شروع کر دیں، ٹھیک ہے. یہ آپ نے مغرب اور عشاء کے درمیان میں جلانا ہے، ٹھیک ہے نا. دن میں نے آپ کو بتا دی ہے، زکوٰۃ بتا دی ہے. باقی یہ اتنا تیز ترین کام کرنے والا ہے کہ یہ آپ کو میری طرف سے تحفہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو جو بھائی اپنا نئے آئے ہیں، اجازت کے لیے بیل آئیکن لائک اور سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے نا. جو پرانے بھائی ہیں، ٹھیک ہے نا، جنہوں نے لائک کیا ہوا ہے، سبسکرائب کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ صرف جو عمل کرتے ہیں نا، اٹھاتے ہیں، اس عمل کے اوپر لائک کر دیا کریں بس. باقی جو ہے نا جو نئے ساتھی ہوتے ہیں تو وہ بیل آئیکن لائک اور سبسکرائب کیا کریں، ٹھیک ہے نا. کیونکہ اجازت کا طریقہ وہی ہے، ہم نے جو رکھا ہوا ہے وہی رکھا ہوا ہے شروع سے. تو آپ جو بندہ اس تینوں میں سے جو چیز بھی مس کرتا ہے نا، تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی بھول جاتا ہے تو عمل کام نہیں کرے گا یہ، کیونکہ اجازت کا طریقہ ہی ہم نے ایسے اس طرح کا رکھا ہوا ہے. تو باقی جو ہے نا جو اجازت سے کام کرے گا، ٹھیک ہے نا، جو ہدایات بتائی گئی ہیں، تو ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں ہمیشہ، انشاءاللہ تعالیٰ وہ کام کر جائیں گے، ٹھیک ہے نا. اور آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں ہوگا. اجازت چاہتا ہوں، جزاک اللہ خیرہ. آپ کا بھائی سلطان قریشی. سلامت رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے. آتی انگوٹھی چاہیے یا پری چاہیے؟ 5 ماہ کے لیے پری ہے، ٹھیک ہے نا. 5 ماہ سے 1 منٹ بھی اوپر نہیں جائے گی، آپ کے پاس رہے گی. اس کے اپنا جو وہ کام کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا، جو اس کو فائدہ ہیں وہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لکھے ہوئے ہیں، وہ وہاں سے آپ حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہدیہ بھی لکھا ہوا ہے. تسماتی انگوٹھی جو ہم نے بنائی ہے 41 رات کی، ٹھیک ہے نا. 41 رات کا چلا کٹا ہوا ہے قبرستان کا. 7 انتہائی طاقتور جنات اس کے پیچھے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو وہ آپ نے اس کے اوپر کوئی پڑھائی نہیں کرنی، کوئی زکوٰۃ نہیں دینی، کچھ بھی نہیں کرنا. وہ سب کچھ ہم نے دیا ہوا ہے، زکوٰتیں دی ہوئی ہیں، پڑھائی کی ہوئی ہیں. عام انسان اس کے بیٹھ کے جو ہے نا وہاں پر اچھا بھلا عامل بن جاتا ہے اس کے ساتھ. جو آج کل 50 60 ہزار 70 ہزار روپے کما رہے ہیں نا،
20-20 हज़ार रुपये दिन में कमाएंगे, अपना काम करेंगे, लोगों का काम करें, ठीक है ना। एक बंदा 10 बंदों को बताएगा, 10 बंदा 100 बंदों को बताएगा, 1000 तक जाएगी, लाखों तक बंदे आपके पास आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है ना। सिर्फ करना इतना होता है, आपने कोई वहाँ पर कोई रैकेट साइंस नहीं करनी उसके ऊपर, ठीक है ना। सिर्फ इतने आंखों के सामने अंगूठी करके, ठीक है ना, आंखों के सामने अंगूठी करके आपने हुक्म लगाना है। 30 से 35-40 मिनट के अंदर वो 7 के 7 जनाद एक बार ही जाते हैं काम के ऊपर। और सिफली जनाद इतने ताकतवर होते हैं, जब 7 जनाद एक काम के पीछे पड़ जाएं तो आपको पता कितनी जल्दी होता है। ये आम लोगों से पूछिएगा।